السلام علیکم۔ اگر کوئی فرد اپنا باطن کھولنا چاہے جس سے ہر چھپی ہوئی شے، ہر چھپی ہوئی چیز کو وہ اپنی آنکھوں سے دیکھ سکے، تو اس عمل کو بتانے سے پہلے ایک چھوٹا سا اپنی طرف سے ایک بات آپ کو بتانا چاہوں کہ اگر کوئی کمزور دل والا آدمی ہو تو وہ اس عمل کو یا اس طرح کے عمل کو نہ کرے۔ پہلی چھوٹی سی گزارش ہے کہ ویڈیو کو آپ پورا دیکھا کریں، پورا سنا کریں تاکہ آپ کو پوری طرح سمجھ آ جائے۔ تو اس کا عمل کے بارے میں بتانے سے پہلے آپ سے چھوٹا سا ایک واقعہ بیان کرتا ہوں، آپ کو سناؤں کہ ایک آدمی اسی طرح اس نے دیکھا، سنا اور پھر اس پر عمل کرنے کی کوشش کی، استاد کو پوچھا یا جیسے بھی، تو وہ عمل تھا دریا کے اندر کھڑے ہو کر پڑھنا، جس طرح یہ عمل ہے۔ تو دریا کے اندر کھڑے ہو کر 40 دن کا چیلا تھا تو وہ آدمی چلا گیا دریا کے اندر، یعنی کمر کمر تک یا سینے تک پانی لے کر 40 دن تک وہ عمل پڑھنا تھا۔ تو وہ آدمی اسی طرح دریا میں 40 دن تک جا کے پڑھنے کی کوشش کرنے لگا، 1 دن، 2 دن، 4 دن، ایسے کرتے جب دن بڑھتے گئے، عمل کا تاثیر بڑھتی گئی۔ تو ایک دن آیا کہ اس نے دیکھا کہ وہ دریا میں کھڑا ہے تو پیچھے سے بہت بڑا طوفان آ رہا ہے نا، تو وہ اسی وقت اس نے دیکھا اتنا بڑا طوفان آ رہا، فلڈ آ رہا پیچھے سے، تو سب کچھ بہہ رہا ہے اس میں، تو میں بھی تو بہہ جاؤں گا۔ تو اس نے فوراً عمل توڑا اور باہر بھاگا، تو آگے تو کچھ بھی نہیں تھا، وہ بس اس کی نظروں کا دھوکہ تھا۔ تو پھر آگے آپ خود سمجھ لیں کہ اس کا کیا حشر ہوا ہوگا، یا مخفی مخلوق آدمی کو جب کیل ٹوٹ جائے، باہر آدمی آ جائے تو یہ مخفی مخلوق آدمی کو نوچ کر کھاتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس طریقے سے اس عمل کو اگر کوئی فرد اپنا باطن کھولنا چاہے جس سے ہر چھپی ہوئی شے کو اپنی آنکھوں سے دیکھ سکے، تو عروج ماہ میں پرہیز جلالی و جمالی کرتے ہوئے چلتے پانی میں کھڑے ہو کر 1 دن، 3 دن، 5 دن یا 7-11 دن، غرض کے تاک دنوں کے حساب سے سورہ مزمل شریف کو 1100 مرتبہ پڑھے۔ اللہ کے فضل سے اس کا اس عمل کی بدولت سے اس کا باطن وسیع ہوگا، اور جو کچھ اس کائنات میں چھپا ہماری نظر سے ہے اس کو سب ظاہر بطور اپنی آنکھوں سے وہ دیکھے گا، اور اس کا باطن کھل جائے گا، اس کا باطن روشن ہو جائے گا۔ تو یہ عمل کرنے ایسا عمل کرنے سے پہلے آپ نے استاد اکامل سے اجازت لیں، عمل کے بارے میں پوچھیں اور پھر عمل کو کریں۔ تو یہ تھا عمل۔ تو آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی کے بیل آئیکن کو بھی پریس کریں تاکہ میری آنے والی ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ ویڈیو کو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ کسی ضرورت مند انسان کو اس سے فائدہ پہنچ سکے۔ تو اپنا بہت سارا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔